बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज़ साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। साकिब निसार साहब की जो मुबैना ऑडियो लीक्स है उसके हवाले से कहा गया कि बेनिफिशरी इमरान खान है। साकिब निसार साहब का बोझ जो है वो अदलिया ना उठाए। ये दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए कि साकिब निसार साहब को किसने मजबूर किया। इस तमाम मामले की तहकीकात होनी चाहिए। इसी किस्म के मुतालबात कुछ और जगहों से भी आ रहे हैं। पाकिस्तान बार कौंसिल की तरफ से भी ट्रुथ कमीशन की बात हुई है। ये मामला है क्या, किस तरीके से निपटेगा, इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। साथ साथ दो आज जो अहम कमेटीज़ की जो मीटिंग्स थी, एक पब्लिक अकाउंट्स कमेटी राना तनवीर साहब की ज़ेर सदारत हुई। चेयरमैन नैब जो है वो बुलाने के बावजूद नहीं आए, ख़ासे बरहम थे राना साहब। उन्होंने कहा जी कि हम जो है वो वारंट गिरफ़्तारी भी जारी कर देंगे। साथ साथ जो दूसरी एक और कमेटी थी रियाज फतियाना साहब की ज़ेर सदारत, उसका लॉ एंड जस्टिस कमेटी का इजलास हुआ। उसके अंदर जो नैब अमेंडमेंट बिल था उस पर अपोजिशन ने काफ़ी एतराज़ात किए हैं उनकी एक्सटेंशन के हवाले से, यानी उनकी दोबारा जो तकर्री है, बाकी और जो मामलात हैं काबीना के फ़ैसलों को जो है वो नैब के दायरा कार से निकालने के मामले पे। और बाद में फिर अपोजिशन ने कहा कि वज़ीर कानून साहब राह फ़रार इख्तियार कर गए और फतियाना साहब ने जो है राय शुमारी नहीं होनी थी। तो फतियाना साहब से आज ये भी पूछेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन मोहतरम जनाब राना तनवीर साहब, ज्वाइन कर रहे हैं मुझे लॉ एंड जस्टिस कमेटी के चेयरमैन मोहतरम जनाब रियाज फतियाना साहब, और मेरे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा साबिक वफाकी वज़ीर मोहतरम जनाब कमर ज़मान कायरा साहब। लेकिन सबसे पहले ऑडियो लीक्स का मामला। राना साहब, ये जो अब आज जिस तरह से मरीम साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, अब ये मामला निपटेगा कैसे? इधर भी जज उधर भी जज, जजेस के ऊपर एतराज़ात, अब ये गुत्थी सुलझेगी कैसे? तहकीकात कौन करेगा? अपने इदारे के ख़िलाफ़, अपने लोगों के ख़िलाफ़ ये अजीब सी एक सिचुएशन नहीं पैदा हो गई? सर, बड़ी मेहरबानी। लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये बड़ा एक अपॉर्चुनिटी है या मौका मिला है हमारी अदलिया को, जो आला अदलिया है हमारी, जिस पे बहुत सारे सवालिया निशान हैं उनकी, जो पिछले 3-4 साल से सियासी लोगों के मतलब कुछ फैसले आ रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि उन तमाम शकूक व शुबात जो कौम में पाए जाते हैं वो उन फैसलों के मतलब उनको मेरा मौका है ये कि कोई ना कोई एक ऐसा कमीशन बना के, क्रेडिबल कमीशन हो, तो उसको मेरा ख्याल है उसके ज़रिए अगर कोई रिपोर्ट आई जाए, तहकीक करा ली जाए उस कमीशन के ज़रिए, तो उससे मेरा ख्याल है वो जो साख इनकी है, इनको एक अच्छा मौका मिला है वो अपनी साख बहाल करने का। अगर ये काम नहीं करेंगे तो मैं समझता हूँ कि लोगों की जो सवालात हैं वो उधर ही रहेंगे जो लोगों के जहनों में है कि कुछ फैसले ऐसे आए हैं सियासतदानों के, साबिक जो स्पेशली जो अपोजिशन के लोग हैं, वो मैं समझता हूँ उसी तरह सवालात रहेंगे। तो ये और क्रेडिबल अदलिया एक कमीशन से ऐसा, राना साहब मुराद आपकी क्या, ये सुप्रीम कोर्ट की सरबराही में कमीशन हो, गवर्नमेंट बनाए, क्या हो इसका अब हल? नहीं देखिए, बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट के जजेस हों, साबिक कोई अच्छे क्रेडिबल लोग हों जो चीफ जस्टिस रहे हैं, सीनियर अपेक्स बोर्ड के जजेस रहे हैं, वो कमी नहीं है। को आप को पता है, लोगों को भी पता है कि कौन कौन से जजेस क्रेडिबल जजेस हैं। ठीक। तो मेरा ख्याल है अगर उनके जरिए ये हो जाए तो ये बेहतर है। हमारी उस अदारे अदलिया जो एक अदारा है हमारा, एक अहम तरीन अदारा है और इंसाफ देने वाला, फैसले करने वाला अदारा है। तो मैं समझता हूँ कि उसके लिए तो इंतहाई ज़रूरी है ठीक। कि उसकी जो साख है या वो उनकी क्रेडिबिलिटी है वो बिल्कुल सोच सोच से भी ऊपर हो। ठीक। तो मैं समझता हूँ ये एक अच्छा मौका है ठीक। कि वो आगे बढ़े और खुद ही इसको सारा सिलसिला जो है इसका जो ट्रूथ है सही उसको बाहर लाएं। ठीक है। करे साहब, राना साहब का पॉइंट ये है कि ये अदलिया खुद ये करे। अब अदलिया अगर ये खुद करे, एक तो आपकी तजवीज़ क्या है कि अब ये गुत्थी सुलझेगी कैसे, ये जो इल्ज़ामात का मामला है, और दूसरा अगर अदलिया खुद करे तो फिर कहाँ से करे, सवाल ये पैदा होता है। क्योंकि पीपल्स पार्टी तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के जो जुडिशल मर्डर से लेके और बहुत सारी फैसलों के ऊपर उसकी भी शिकवे शिकायतें हैं, तो ये सिलसिला शुरू कहाँ से होगा? हाफिज साहब, बहुत शुक्रिया। मसला ये है कि पाकिस्तान की तारीख, हमारी अदलिया की तारीख खास तौर पे अच्छे बुरे फैसलों से भरी पड़ी है। दुरुस्त। बहुत सारे फैसले हैं जो तारीख में बड़े कंट्रोवर्शियल हैं और हमारे लिए लम्हाए फिक्रिया है
کہ جہاں اور سیکشن میں یا اور ایریاز کے اندر پاکستان کو عالمی گریڈنگ جو ہے اس میں بڑے تھوڑے نمبر ملتے ہیں، ہمارا عدالتی نظام کے اوپر بھی عالمی تحفظات بڑے ڈاڈے سے ہیں، کوئی 130ویں نمبر کے قریب ہمارا کئی نمبر آتا ہے 28ویں یا 30ویں نمبر پہ. تو یہ اٹسیلف بول رہا ہے کہ ہماری حالات کیا ہے. لیکن جج صاحبان کو چاہیے یہ سوال اٹھے عدلیہ پہ، اور یہ سوال کوئی نئے نہیں ہے، اس طرح کے بہت سارے سوال مختلف اوقات میں اٹھتے رہے، اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ تو بڑی واضح زیادتیاں کی گئی، لیکن مطلب بھٹو صاحب کے قتل سے لے کے اس کے بعد تک پتہ نہیں کیا کچھ ہوا، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اس سارے عمل کو، وہ تو ہمارا تو کیس پڑا ہوا ہے، اس کیس کو ہی لگا لیں، اس کا بھی فیصلہ ہونا چاہیے. اور وہاں پہ ہم نے کہا ہے کہ ہم صرف تاریخ میں اپنا ریکارڈ درست کرنا چاہتے ہیں، ورنہ ہم کسی کی سزا کے قائل نہیں ہیں. بٹ سوال یہ ہے کہ عدلیہ اپنا وقار کس طرح بحال کر سکتی ہے؟ کیا عام آدمی کو اس کی زبان بندی کرا کے، یا اس خوف کے تحت کہ جی کنٹیمپٹ آف کورٹ ہو جائے گی، یا عدلیہ اپنا وقار بحال کرائے اپنا فیصلہ کر کے؟ درست ایک کمیشن بنائے، جج صاحبان خود بنائے، گورنمنٹ نہ بنائے، گورنمنٹ کے اوپر تو کوئی اعتبار ہی نہیں کرے گا. کمیشن بنائے، جیسے بھی کریں، کس کی تھارو انویسٹیگیشن کریں. اس معاملے میں جو اب ہوا ہے اس کی انویسٹیگیشن کر لیں، اور پچھلے فیصلوں میں اگر اس کی تھارو انویسٹیگیشن کر کے درست فیصلہ ہو جاتا ہے، اگر انٹرونشن ہوئی ہے تو پھر جس نے کی ہے اس کو سزا ملنی چاہیے، اور اگر نہیں ہوئی ہے تو پھر جو پروپیگیٹ کر رہے ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے. اور ماضی کے بارے میں عدلیہ کے جج صاحبان اگر یہ کہہ دیتے ہیں کہ جو ہوا وہ برا ہوا، اچھا نہیں ہے، اور آئندہ سے ہم ایسا کریں گے، تو یہ یقیناً قوم کے لیے ایک حوصلہ افزا بات ہوگی. یہی ایک طریقہ ہے. اگر ہم کہیں کہ جی پاکستان بننے سے لے کے چلے یا 1970 سے لے کے چلے، تو یہ شاید مشکل کام ہوگا، پھر ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو جائے گا. تو اس کیس کو ٹیسٹ کیس بنا دیں جو ہے، اور اس کے بعد ماضی کے فیصلوں کے بارے میں ایک جنرل سا کہ جو ہوا، اگر اس میں غلط فیصلے آئے تو وہ بڑا ایک انفارچونیٹ چیپٹر ہے، اس کے لیے وہ جج صاحبان مناسب الفاظ کہہ سکتے ہیں، اور آئندہ ہم کوشش کریں گے کہ ایسا نہ ہو. تو یہ ایک بڑے حوصلے کی بات ہے. ٹھیک فتیانہ صاحب، پاکستان تحریک انصاف ایسا لگ رہا ہے کہ وہ ترجمان بن گئی ہے ثاقب نثار صاحب کی. یہ تو اچھی اپرچونٹی تھی آپ کے لیے، آپ بھی کہتے ہیں تحقیقات کریں، آپ تو خود عدل اور انصاف کی بات کرتے ہیں، آپ کی پارٹی. الٹا ایسا لگتا ہے کہ آپ اسپوکس مین کے طور پہ کام کر رہے ہیں آپ کے لوگ. دونوں میرے دوست ہیں، اب ان دونوں کو بلا لیا ہے، رانا تنویر صاحب بھی اور قمر زمان قاہرہ صاحب بھی. آپ کو کس نے یہ خفیہ انفارمیشن دی ہے؟ اور ہم تینوں دوستوں کو آپس میں بٹھا کے لڑانا چاہتے ہیں. میں تو مسئلہ کوئی، میں تو کہتا ہوں آپ سنجیدہ لوگ ہیں تینوں، کوئی ایسا کنسٹرکٹیو بات کریں تاکہ لوگ جو ہے اس کو سنیں اور اس پر کوئی اللہ کرے کہ رستہ. دوسری بات یہ ہے کہ رانا تنویر صاحب نے جب یہ کہا ہے کہ وزیر اعظم کو خط نہیں لکھنا چاہیے، عدلیہ خود اس کا تعین کرے، تو میرا خیال ہے کہ میں ان کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ اپنا اپوزیشن کی بات سے حکومت اتفاق کرتی ہے کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے لکھنا، اور ان کی تجویز کو ہم آگے بڑھاتے ہیں کہ بالکل عدلیہ کا اپنا معاملہ ہے، عدلیہ خود فیصلہ کرے. نمبر 1. نمبر 2، رانا شمیم صاحب جن کا ذکر آ رہا ہے وہ میرے بہت پرانے دوست ہیں، اور وہ بہت قریب ہیں مسلم لیگ کے شروع دن سے ہی. یہ کوئی ناممکن نہیں ہوگا کہ کسی کے مسلم لیگ کے دباؤ میں آ کے انہوں نے یہ کہہ دیا ہو. اور میرا خیال ہے کہ وہ رانا تنویر کی طرح ڈاڈے راجپوت ہیں تو انہوں نے کہہ دیا ہوگا. تو میرا نہیں خیال کہ اس میں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت ہے، یا اس کے تجزیہ کے پیچھے بھاگتے پھریں، اس میں کوئی مجھے حقیقت نظر نہیں آ رہی. تو یہ گپ شپ ہے. تو میرے اور دنیا میں بہت سارے معاملات ہیں، بہت سارے چیزوں کو دیکھنا چاہیے. اسی ایک ہی پیچھے قوم کا وقت مزید ضائع نہ کریں، اور اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. لیکن یہ جو فیڈرل منسٹر فتیانہ صاحب سارے صبح سے لے کے شام، محترم شخصیت ہیں، وہ ایسی بات کیوں کہیں گے؟ سارے صبح سے لے کے شام تک فیڈرل منسٹر جو وضاحتیں دے رہے ہیں ثاقب نثار صاحب کی، وہ ان کو خود دینی چاہیے. آپ کے لوگ کیوں اس میں کودے؟ نہیں، وہ تو کسی صحافی نے پوچھ لیا ہوگا تو انہوں نے جواب دے دیا. تو ثاقب نثار صاحب ایک ہمارے محترم
چیف جسٹس سپریم کورٹ ہیں، ہمیں ان کا احترام کرنا چاہیے، اور میرے خیال وقت آ گیا ہے کہ ریاستی اداروں کو سیاست کی جگہ گھسیٹنا نہیں چاہیے، ان کو اپنا کام کرنے دینا چاہیے، بلا وجہ آپ تضحیق اور توہین نہ کریں، نہ فوج کی نہ عدلیہ کی، چونکہ وہ ہمارے محترم ادارے ہیں اور پاکستان کی سالمیت کے لیے ان کی بڑی خدمات ہے، جی رانا اور صاحب، ملک میں جمہوریت کے لیے بھی ان کی بڑی خدمات جی ہے۔ رانا صاحب، یہ ایک تو فتیانہ صاحب میرے تو چھوٹے بھائی ہیں، لیکن یہاں کشتی تو آپ نے نہیں کرانی، ایک ایشوز ہیں جس پہ ہم نے اپنی رائے دینی ہے۔ تو فتیانہ صاحب جیسا بندہ جب ڈنڈی مارے تو یقیناً بھائیوں کو دوستوں کو تکلیف ہوتی ہے، نوئنگ فتیانہ صاحب۔ اب وہ کہتا ہے کسی سوال کر دیا ہوگا کسی صحافی نے، خدا کے لیے فتیانہ صاحب یہ سن رہے ہیں، سارا پاکستان دنیا سن رہی ہوگی آپ کو، پرائم منسٹر سے نیچے لے کے صبح سے شام تک بات ہی ایک ہے کہ جو اس کا دفاع کیا جا رہا ہے ثاقب نثار کا، اور ثاقب نثار کا میں بتاؤں کہ وہ مکر جانے کے باتوں سے آتی ہیں، مجھے تو ذاتی طور پہ بھی مشاہدہ ہے، کئی جگہ ہمارے دوستوں نے کسی شادی پہ ملے، انہوں نے کہا آپ نے یہ بات کی تھی، انہوں نے کہا نہیں میں نے تو نہیں کی، میں ایسی باتیں بھی بتا سکتا ہوں جن کا مجھے ذاتی طور پہ پتہ ہے۔ تو یہ جو باتیں ہیں میرا خیال ہے فتیانہ صاحب اس قسم کی بات نہ کرے کہ جی وہ صرف کویشچن کیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اہم ہے، اور اس میں جو اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے، رانا شمیم کا ایفیڈیوٹ ہو یا ثاقب نثار صاحب کی آڈیو لیک ہو، یہ بڑا اس کا پتہ چلنا چاہیے۔ اگر جس طرح کائرہ صاحب نے کہا ہے، اگر کسی نے مینج کیا ہے تو اس کا بھی پتہ چلنا چاہیے، اس میں کون سی بات ہے، ہم تو آفر کر رہے ہیں کہ اگر کسی نے یہ کام کیا ہے، کوئی اس کو مینج کیا ہے، مینیپولیٹ کیا ہے یا اس کو ارینج کیا ہے، تو وہ بھی پتہ چل جائے اس میں جو ہم بات کر رہے ہیں۔ لیکن یہ ہمیں تکلیف دہ پر ہمارے لیے بات ہے، بلکہ پوری قوم کے لیے، کہ ہماری عدلیہ جو ایک سب سے بڑا ایک کریڈیبل ساکھ والا ادارہ ہونا چاہیے، کیونکہ جو انصاف دیتا ہے اس پہ تو انگلی نہیں کسی طریقے سے اشارہ تن بھی کوئی شائبہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن انفارچونیٹلی جو سلسلہ چلا ہے، جو پیچھے قائرہ صاحب نے کہا چھوڑیں مولوی تمیز الدین کے کیس سے شروع کر لیں، لیکن وہ چھوڑ دیں ساری چیزیں، ٹھیک ہے کہ یہ ٹیسٹ کیس بنا لیں، اور اس پہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے۔ اس سے میں کہتا ہوں شاید کوئی فیوچر میں بہتر ڈائریکشن مل جائے، جھوٹ سچ کا پتہ چل جائے کہ کیا کچھ لوگ یہ چیزیں مینوورنگ ہو رہی ہے، مینیپولیشن ہو رہی ہے، عدلیہ خلاف پروگرام کے تحت خراب کی جا رہی ہے، یا واقعی یہ سچ ہے جو اس وقت میڈیا اور اخبارات اور کی زینت بنی ہوئی ہیں چیزیں، اور قوم سوشل میڈیا میں جس طرح ساری قوم چیخ رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں سامنے ہمارے ہیں، ساری پوری گورنمنٹ کی جتنی بھی طاقت ہے وہ اسی پہ چل رہی ہے کہ جناب وہ بڑے فرشتہ تھے ثاقب نثار صاحب، اور ان کی یہ جو بات چل رہی ہے غلط ہے، تو اس سے بہتر ہے ان کے کہنے سے تو غلط نہیں ہوگی، وہ تو پھر کوئی نہ کوئی ایسا تحقیقات کر لیں۔ لانا پڑے گا۔ جی صحیح بات، یہی قائرہ صاحب نے۔ قائرہ صاحب اب ایک چیز کی اور رہنمائی فرما دیں، بعض فیصلے کسی کو سوٹ کرتے ہیں اور بعض فیصلے کسی اور کو سوٹ کرتے ہیں، جو فیصلے ایک سیاسی جماعت کو سوٹ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی یہ بہت اچھا ہے اور عدلیہ آزاد ہے، جب وہ ان کو سوٹ نہیں کہتے، کہتے ہیں کہ جی یہ انفلوئنس والے فیصلے ہیں، اس کا اب تعین کیسے ہوگا؟ یہ کیسی چھلنی سے چھنے کی بات؟ حافظ صاحب، عدلیہ بہت سارے فیصلے کرتی ہے، وہ فیصلے جو سیاسی نوعیت کے ہوتے ہیں یا جس میں طاقتور لوگ انوالو ہوتے ہیں، جب ان فیصلوں کے اوپر کنڈکٹ جو عدلیہ کا ہے وہ عام فیصلوں والا نہیں ہوتا، اور پھر سابق جج صاحبان نے خود انٹرویو میں کہا ہوا ہو، وہ تو قتل کے فیصلے بھی کے بارے میں بھی کہا کہ ہم نے غصے میں کر دیا یا ہم مجبوری ہیں، بڑے واضح طور پہ کہا ہوا ہے نا، چھپی ہوئی بات تو نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے کنڈکٹس ہیں، مطلب قیوم صاحب والا کیس چھپا ہوا ہے کوئی، اور بڑے جسٹس صدیقی صاحب نے بھی بڑی کھل کے باتیں کی تھی۔ اب ایک سٹنگ جج اگر کچھ باتیں کہتا ہے تو اس کو پروو کرنا چاہیے نا، اس کو انڈر دا کارپیٹ تو کرنے سے کام نہیں چلے گا۔ بالکل صحیح۔ میں ایک بریک لے لوں رانا صاحب، بریک کے بعد آتے ہیں تو آج آپ کی کمیٹی میں چیئرمین نیب والا معاملہ ہوا، اس کے اوپر ڈسکس کر لیتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ریاض فتیانہ صاحب، رانا تنویر صاحب، قمر زمان قائرہ صاحب میرے مہمان ہیں۔ رانا صاحب آج آپ کی کمیٹی کی میٹنگ تھی،
وہ ریکوری والا معاملہ جو ہے وہ ہے کیا؟ چیئرمین نیب نہیں آئے، کیا عذر پیش کیا گیا اور اب کیا آپ نے نوٹس جاری کیا ہے، اس کا اسٹیٹس کیا ہے؟ دیکھیں حافظ صاحب، ایک تو جو ریکوری والا مسئلہ ہے جی، اس میں جب یہ چیزیں سامنے آئیں اور یہ بات تھی کہ ریکوری ہم نے اتنی کی ہے رانا تنویر صاحب تو کی ان کے بات پیسوں سمجھ کا تھی نا، جب پیسوں کا سام مانگا گیا کہ یہ کدھر ہیں پیسے، اتنی ریکوری جو آئی ہے یہ 800 کچھ کہتے تھے ٹوٹل جو نیب کی آج تک، تو وہ فائنانس منسٹری ہے، یہ فائنانس کمیٹی ہے، اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنانس کے سینٹ کی تھی، اس میں یہ ذکر ہوا تو سیکرٹری فائنانس نے کہا کہ ہمارے پاس یہ کوئی پیسے نہیں آئے، سوائے انہوں نے تھوڑے سے پیسے کا کہا، شاید 1.5 بلین کا موسٹ پروبیبلی، لیکن باقی کا ہمیں نہیں پتا، یہ 800 جو کچھ کی بات ہوتی ہے۔ تو پھر میں نے بھی اس کے لیے آڈٹ والوں کا، ایک تو براڈ شیٹ کی بات تھی، اس کے پیسے آئے تھے پاؤنڈز، پتہ نہیں کتنے ملین پاؤنڈز تھے، جی اس کا پتہ کریں کدھر ہے۔ ٹھیک، دوسرا یہ تھا کہ چیئرمین صاحب آتے نہیں ہیں، چیئرمین جو نیب ہے وہ پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر ہیں جو نیب کا ادارہ ہے اس کے، اور یہ ہمارا لا ہے کہ پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر از دا solely only responsible and answerable and accountable for the money which he is spending۔ ٹھیک، تو وہ جو پیسے ہم دیتے ہیں وہ کس طرح یہ خرچ کر رہے ہیں اس کا حساب دینا تو ان کو پڑے گا، اور وہ صرف پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر دے سکتا ہے، دوسرا کوئی بندہ بھی نہ آتھورائز ہے، نہ اس کو اجازت ہے، نہ ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں، رولز ریگولیشن کی بات ہے، لا کی بات۔ ان کو لیٹر لکھے گئے تھے، وہ آج نہیں آئے۔ خیر میں نے پتہ کرایا، ان کے ایک ڈی جی آئے ہوئے تھے ہیڈ کوارٹر جو ہے، تو میں نے کہا چیک کریں، اور ان کو بلائے، وہ کہتے لاہور میں ہیں اور وہ وہاں مسنگ پرسن کا کیس سن رہے ہیں۔ دیٹ آئی ڈاؤٹ کہ وہ سن رہے ہیں یا نہیں سن رہے، یہ تو چیک کرنے سے پتہ چل جاتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں نہیں، میرا پی ایس سی جو ہے وہ پرائورٹی سب سے اوپر پرائورٹی ہے اس کی، اور اگر کوئی انگیجمنٹ ہے بھی تو وہ کینسل ہونی چاہیے تھی۔ بہرحال اب انہوں نے یقین دلایا کہ میں اگلی میٹنگ میں آؤں گا، اور اگلی میٹنگ میں وہ آئیں گے۔ اور وہ کب آئیں رکھی ہے رانا صاحب، صاحب؟ وہ کب ہے؟ قابل احترام ہے ہمیں ان سے۔ اب جی، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی نیکسٹ میٹنگ آپ نے کب رکھی ہے؟ وہ میرا ان کو میں نے فرسٹ یا سیکنڈ کو بلوایا ہے کہ دوبارہ اس میں آئیں گے انشاءاللہ تعالی، مجھے امید ہے، کیونکہ میں ایک ایسے شخص کے جو اپیکس کورٹ، ہائی کورٹ کے جج رہے ہیں اور سپریم کورٹ کے جج ہیں، بڑی سینئر بالکل ٹھیک، سپریم کورٹ کے جج رہے ہیں، اور جو لا نوئنگ ہیں اور ان کا کیریئر بھی لا کا ہے، تو ان کو تو زیادہ ہونا چاہیے لا ابائڈنگ، اور کانسٹیٹیوشن لا۔ اگر رانا صاحب آپ کی کمیٹی میں پیش نہیں ہوتے تو پھر کمیٹی کے پاس یہ قانونی استحقاق ہے کہ ان کو بلانے کے لیے؟ بالکل ہے، اور میں انشور کروں گا کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ پیش ہوں، اور اگر نہیں ہوں گے تو پیش کیا جائے گا۔ بالکل پیش کیا جائے گا اس سے میں کوئی مراد؟ کمپرومائز، میں تو کمپرومائز نہیں کرتا۔ میں نے ستیارہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ میرے بڑے قابل آنریبل ممبر ہیں پی ایس سی کے، ان کو پتہ ہے کہ وہ ادارے جنہوں نے 15-20 سال سے آرڈر نہیں کرایا تھا، ٹھیک، چوڑے ہو کے بیٹھے ہوئے تھے، ان کو بالکل لائن میں لگایا، اوگرا تھا یا او جی ڈی سی تھا یا نیشنل بینک تھا یا کوئی بھی، میں نے کہا بالکل سیدھے آپ آج میری بڑی اس میں یہ بتا دیں گے کہ بالکل سیدھے تو یہ وارنٹ گرفتاری والی جو بات ہے رانا صاحب، تو چیئرمین نیب کی وارنٹ گرفتاری جاری کر سکتی ہے؟ لاس ریزارٹ ہے، پریویلیج موشن بھی ہے، وہ بھی ہے، سب کچھ ہمارے پاس ہے، انڈر دا رولز سب کچھ ہم کریں گے، لیکن طریقہ کار سے ہمیں ان کا احترام ہے، بڑی عزت ہے۔ وہ لوگ جو نہیں آتے وہ ان کے لیے احترام ہے، لیکن اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ جب تک میں چیئرمین ہوں کمیٹی کا، ہر پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر ہیز ٹو اپیئر ٹھیک، and he is accountable and answerable before this committee۔ کہہ رہے صاحب اب یہ جو نیب کی ریکوری والا معاملہ رانا صاحب نے بڑا اس کو بریفلی ڈسکرائب کیا ہے کہ 8 ارب کی ریکوری وزارت خزانہ کہتی ہے جی پیسے اتنے آئے ہیں، 800 جی 800 ارب کی ریکوری وزارت خزانہ کہتی ہے جی کچھ ارب روپے آئے ہیں، اور پھر رانا صاحب کہتے ہیں جی یہ بھی تو بتائے نا کہ سیاست دانوں سے کتنے ریکور ہوئے ہیں، بیوروکریٹ سے کتنے ہوئے ہیں، ایسی ایک ہوا کھڑا کر رکھا ہے۔ ایسا امپریشن جاتا ہے جس سے سارے کے سارے پیسے سیاست دانوں سے لیے گئے۔ جی بالکل حافظ صاحب، لگتا یہی ہے کہ اس ملک کے اندر باقی سارے ادارے جو ہیں وہ دودھ و نہائے لوگ ہیں اور صرف سیاست دان کرپٹ ہیں اور وہی ذمہ دار ہے۔ تو بالکل یہ رانا صاحب کی بات درست ہے کہ اس کو بالکل ان کو کلیئر کرنا چاہیے، کیوں نہ بتائیں۔
मतलब ये कौम का हक है। पीएससी तो अपनी जगह, पीएससी तो बहुत बाइख्तियार इदारा है, लेकिन मैं भी इस इत्तेफाक से उसका मेंबर रहा हूँ। इस वक्त क्योंकि मैं हाउस का मेंबर नहीं, मुझे पता नहीं इसकी प्रोसीडिंग्स क्या है, लेकिन ये तो पाकिस्तान के हर फर्द का इस्तेहकाक है कि उसे पता चले कि किससे कितने पैसे रिकवर हुए और किस केस में हुए। बिल्कुल होना चाहिए, क्यों नहीं। जी, तो अब जो नैब के हवाले से जो ओवरऑल इम्प्रेशन के जी, वो शायद अगर 10 अरब रुपए किसी ने कमिट किए हैं और उसने 50 लाख दिए तो उन्होंने रिकवरी में पूरे 10 अरब शो कर रखे हैं, तो ये क्लैरिटी कैसे आएगी कि गवर्नमेंट के खजाने में कितने पैसे आए हैं और कितने नहीं आए? उन्होंने अपनी रिकवरी तो राइटर्स फोरम तो उसका जो बिल्कुल सही फोरम है वो तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है जी, ठीक, जो पूछ रही है कि बताया कि आपने पैसे कितने रिकवर कराए, कौन से अकाउंट में भेजे। यस, ये काम पब्लिक अकाउंट्स का है ना कि क्या स्टेट के अकाउंट्स में वो पैसा रिफ्लेक्ट हुआ, जी ठीक, कौन से अकाउंट में गया। लिहाजा इससे बेहतर फोरम तो हो ही नहीं सकता। और नैब ऑफिशियली बाउंड है कि वो ये तो बताए ना कि पैसा जो रिकवर हुआ वो किधर गया, जी, ठीक किससे हुआ। बाकी उसको अपनी ऑटोनॉमी और इंडिपेंडेंस हासिल है। ये अलग बात है कि नैब अपनी हैसियत वैसे लोगों की नजर में खो चुका है, वो एक विक्टिमाइजेशन वाला इदारा बना पड़ा है और उसकी अपनी कोई हैसियत नहीं रह गई। लेकिन और अब तो वो बिल्कुल नैब न्याजी नक्सस जो है वो वाजे हो गया खुल के। लेकिन सवाल ये है कि नैब क्यों ये जवाब ना दे, और मैं राणा साहब की बात को सेकंड करूंगा और फतियाना साहब भी यकीन उसको सेकंड करूंगा। जी। फतियाना साहब, आज आपकी कमेटी में भी नैब अमेंडमेंट बिल हुआ, आज अपोजिशन के मेंबर ज्यादा थे, आपने कहते हैं रायशुमारी नहीं करने दी, वजीर कानून उठ के फौरी तौर पे उन्होंने चले गए, अपोजिशन कहती है उन्होंने राय फरार इख्तियार कर ली, ये क्या मामला हुआ? देखिए, इस पे मैं रोजा बंद करो, इस पे बात करता हूं आपसे। पहले तो बता दूं कि नैब से इंफॉर्मेशन कैसे ली जा सकती है। तो कौमी असम्बली के रूल्स ऑफ प्रोसीजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस 2007 के मुताबिक पब्लिक अकाउंट्स कमेटी और तमाम स्टैंडिंग कमेटीज जो हैं उनको सिविल कोर्ट के इख्तियारात हासिल हैं। वो समन और पहले मरले में समन, सेकंड मरले में वारंट गिरफ्तारी जारी कर सकते हैं। दूसरा ये कि जहां तक इंफॉर्मेशन का ताल्लुक है, तो नैब को क्या एतराज हो सकता है कि इन लोगों से पैसे वसूल किए उनको खुफिया रखा जाए, वरना आइन के आर्टिकल 19A के तहत भी हर शख्स को इसका हक है कि वो इंफॉर्मेशन मांग सकता है। जहां तक आज की स्टैंडिंग कमेटी और लॉ एंड जस्टिस की मीटिंग का ताल्लुक है, तो उसमें मिनिस्टर फरोग नसीम साहब तशरीफ लाए थे और उस पर नैब ऑर्डिनेंस में जो सेकंड एंड थर्ड अमेंडमेंट गवर्नमेंट ने मूव की है, इस पे डिस्कशन हुई है। बड़ी तफसीली 2 घंटे मीटिंग चली है। तकरीबन सभी अरकान असम्बली को मौका दिया गया, मोस्टली अपोजिशन के लोगों को। उन्होंने अपनी तजावीज़ दी हैं और मिनिस्टर लॉ एंड जस्टिस ने उनको नोट किया है, फिर उनको रिप्लाई भी किया है। बहुत अच्छे माहौल में गुफ्तगू हुई है, क्योंकि जो हमारी स्टैंडिंग कमेटी लॉ एंड जस्टिस है उसमें एक फैमिली का सा माहौल है। बस कौमी असम्बली के हाउस जैसा माहौल नहीं होता, हम सबको लेकर चलते हैं और बहुत एहतराम के साथ स्टैंडिंग कमेटी की प्रोसीडिंग होती है। आज भी कोई बदमज़गी नहीं हुई और आज क्योंकि रूल्स के मुताबिक कई रीडिंग्स होती हैं। कोई भी बिल हमारे सामने आए, वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट का हो, तो पहली रीडिंग होती है, दूसरी रीडिंग होती है, बाज़ का थर्ड रीडिंग भी करनी पड़ती है। तो मैंने पहले ही कह दिया था कि आज रूल्स के मुताबिक हम पहली रीडिंग करेंगे और इसके हम मामला देखेंगे। हो सकता है कई रीडिंग करनी पड़े, तो हमारी कोशिश होगी कि इत्तेफाक राय के साथ ये बिल पास हो जाए, बजाय वोटिंग के जरिए या कसरत राय से हो। यही वजह है कि इस माहौल को बेहतर रखने के लिए आज प्रोसीडिंग मुलतवी की गई है। जहां तक वोटिंग का ताल्लुक है, तो वोटिंग का आज मरला ही नहीं आया। जब वोटिंग का मरला आएगा तो वोटिंग भी करवा देंगे, क्योंकि आज तभी तो डिस्कशन मुकम्मल नहीं हुई। मिनिस्टर साहब ने कहा कि जो इतराज़ात या तजावीज़ दी हैं अपोजिशन की, इसको हम गौर करेंगे मिनिस्ट्री ऑफ लॉ और जस्टिस में, और अगर इसमें कोई इत्तफाक राय हो सकता हुआ या कुछ चीज़ों पे हुकूमत मौजूदा बिल में कुछ तरमीम करना चाहे तो शायद कर ले। ऐसा होता रहता है। असल बिल आता है तो हर्फ मनो अन वो मंजूर अक्सर नहीं होता। बाज़ का स्टैंडिंग कमेटी की आरा और मुअज़्ज़ज़ मेंबरान जो इंतहाई मुअज़्ज़ज़ वकला भी हैं, उनमें से अक्सरियत, उनकी राय लेकर जब हम फैसला करते हैं तो वो ज्यादा डेमोक्रेटिक होता है। चले फतियाना साहब, आपका पॉइंट आ गया, मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद आते हैं तो ये जो सियासी पीडीएम का कल इजलास हुआ है और जो मामला हैं उसके ऊपर गुफ्तगू करके प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन। राना साहब, कल जो पीडीएम का जो मीटिंग हुई है, पॉलिटिकल जो मामलात हैं वो अब आपको कोई हतमी मराहिल में या फिर एक और इजलास होगा या 6 दिसंबर को जो अब फाइनल फैसला है उसमें इस्तीफे और दीगर चीज़ें भी है जो गौर में है कि मार्च के साथ अब रेजिग्नेशन भी दे दिया जाए? देखिए, ये डिस्कस हुआ है जो रेजिग्नेशन वाली बात है, लेकिन उसमें इत्फाक नहीं पाया गया। लेकिन मजीद जो 6 दिसंबर को जो बात कर रहे हैं मीटिंग है जी, जिसमें ज़्यादा क्लैरिटी के साथ जो डिसीजन है वो सामने आपके आ जाएंगे, चाहे लॉन्ग मार्च हो, पब्लिक मीटिंग्स हों, इस्तीफे हों, या जो भी हमने एक लाइन अख्तियार करनी है, डायरेक्शन हमारी होगी। ये जो इस वक्त हालात हैं, ज़रूरी है अपोजिशन का, ये मैं कहता हूँ फर्ज है, अवलीन जो फर्ज होता है वो उसमें से एक है कि हमारा फर्ज है कि हम ये आवाज़ बुलंद करें, हम एहतजाज करें, हम हर वो आईनी और कानूनी रास्ता अख्तियार करें गवर्नमेंट के खिलाफ, जिससे पाकिस्तान और पाकिस्तान की अवाम जो 22 करोड़ अवाम है उनके लिए बेहतरी आ सके। तो वो उसके ऊपर हम चाहे पार्लियामेंट का फोरम हो और उसके बाद असम्बली, नेशनल असम्बली, सेनेट का प्लेटफॉर्म हो, पार्लियामेंट्री जो एक तरीक़ेकार है उसके मुताबिक हम उसको लेके आगे चलें, और साथ ही साथ हम वो जो आइन और कानून के दायरे में रह के एहतजाज की सियासत है वो हम करें। तो ये जो कानून साजी का मामला था चैलेंज करने वाला, वो भी अभी पोस्टपोन किया गया है कि शायद उसमें कुछ कबाते हैं कि वहां से रिलीफ ना मिल सके, इस तरह की कोई बात? नहीं, देखें, वो दो चीजें हैं, उस पर हम गौर खोज कर रहे हैं। क्योंकि एक तो मैं आपको बताऊं कि उस पर जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है जी, उन्होंने फैसला किया है, मुख्तलिफ वकला तंजीमों ने, कि हम वो जो नैब का लॉ है वो डिस्क्रिमिनेटरी है और वो पर्सन स्पेसिफिक, और वो इस तरह का हो नहीं सकता। ठीक, जो बात शिक्के हैं जो आपने भी जिक्र किया कि आपकी कैसे हो सकता है कि आप 6 अक्टूबर से पहले तो कहें कि ठीक है, जो फैसले मुख्तलिफ फोरम पे हुए हैं, ICC है या किसी मिनिस्ट्रीज ने या कैबिनेट ने किए हैं, तो वो तो काबिल गिरफ्त हैं, तो बाकी नहीं। मिसयूज अथॉरिटी, अभी देखें, अगर ICC एक ऐसा फोरम है, वहीं पे मैं समझता हूँ एक ऐसी बुराई का एक जड़ है कि वहीं से अपने क्रोनीज को, हम अपने जो एक इर्द गिर्द इनके माफियाज हैं उनको फायदा देने के लिए वही सारा कुछ होता है। वो कहते हैं राणा साहब 2019 से पहले पूछें, 2019 के बाद ना पूछें। ये वही बात है ना, ये ला हो सकता है, ये नहीं हो सकता। ये किसी भी ये को फोरम पे ये स्टैंड नहीं करेगा। इस तरह के कानून तो नहीं हो सकते कि आप मुझे ना पूछे और आपको पूछ ले, ये नहीं हो सकता। मैं कहता हूं कि पर्सन स्पेसिफिक या टाइम स्पेसिफिक इस तरह की चीजें नहीं होती। तो मैं समझता हूं कि ये जो लॉ है वो चैलेंज होगा। और दूसरे भी EVM और उसमें भी हम गौर कर रहे हैं, जो ओवरसीज है, हमें कोई इतराज नहीं टेक्नोलॉजी पे और ओवरसीज पे, लेकिन क्या कोई वो उस पे आप गारंटी कर सकते हैं ट्रांसपेरेंसी की, फेयरनेस की, एक शफाफ इलेक्शन की? क्या प्रैक्टिकली पॉसिबल है? क्या हम तो 10-10 डॉलर के लिए भीख मांग रहे हैं, झोली फैला रहे हैं, हाथ फैला रहे हैं, IMF और दूसरे जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, वह इंटरनेशनल वर्ल्ड बैंक है या एशियन बैंक है, तो आप यहाँ पे कहते हैं कि हम इनको 100 अरब या 150 अरब देने को कहां से देंगे आप? ठीक है कायरा साहब, ये पर्सनल स्पेसिफिक लेजिस्लेशन के ऊपर कायरा साहब आपका कमेंट, और अपोजिशन की जो फ्यूचर होप है वो किस बुनियाद के ऊपर है इस हुकूमत को हटाने के हवाले से? देखिए, जहाँ तक पर्सनल स्पेसिफिक लेजिस्लेशन है या मेलाफाइड इंटेंशन के साथ लेजिस्लेशन है, उसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है कि ये स्ट्राइक डाउन हो जाएगी, ये आइन की रूह के खिलाफ है, ये वर्ल्ड प्रैक्टिस के खिलाफ है, ये हमारे अपने पार्लियामेंट्री नॉर्म्स एंड पार्लियामेंट्री रूल्स के खिलाफ है। सो ये पॉसिबल नहीं कि ये चल सके ना। लेकिन इस गवर्नमेंट का तो कमाल ये है ना कि PTI वाले तो हर काम धांधली और धक्केशाही से करना चाहते हैं और वो पार्लियामेंट को इसी तरह अंडरमाइन कर रहे हैं मुसलसल। सवाल ये है कि नैब लॉ हो या जो इलेक्शन कमीशन का कानून है, इसके अंदर तरामीम करने के लिए
پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے اپنے دور میں جو ترامیم کی تھی یا جو امینڈمنٹس کی تھی یا جو لیجسلیشن کی تھی، وہ لیجسلیشن ہم نے باقاعدہ اتفاق رائے سے کرائی. اتفاق رائے سے کیوں؟ اس لیے کہ الیکشن ہو، اکاؤنٹیبلٹی ہو. یہ پروسیسز وہ ہیں جن کو ساری قوم کے لوگوں کو اون کرنا چاہیے. اگر کچھ پولیٹیکل پارٹیز اس کو اون نہیں کرتی تو پھر اس کی حیثیت کمزور پڑ جاتی ہے، بھلے وہ درست نیت کے ساتھ بھی ہو. ان کی لیجسلیشن کو ساری اپوزیشن کی جماعتیں متفقہ طور پر ریجیکٹ کر چکی ہیں، اور الیکشن اور جب ووٹ ہوئے، جوائنٹ سیٹنگ ہوئی، اس دن رات تک تو ان کے اتحادی ساتھ نہیں تھے. پھر رات کو کون سا معجزہ ہو گیا، کون سا چمتکار ہوا کہ وہ اچانک وہ کہتے ہیں نا کہ ان کے زمین سے آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہم آئے نہیں، ہم لائے گئے ہیں. پھر یہ بھی تو آیا نا. وہ تو خیر آپ کو پتہ ہی ہے کیا صورتحال ہے، اپوزیشن کے کیا تحفظات ہیں. لیکن جنرلی دیکھیں نا کہ اس قانون کو کوئی جماعت، کل فرض کرے میری جماعت کی حکومت آ جاتی ہے اور ہمارے پاس 2/3 میجورٹی ہوتی ہے یا مسلم لیگ کے پاس ہوتی ہے یا پی ٹی آئی کے، تو ہم بیٹھ کے فیصلہ کر دیں کہ ٹھیک ہے جناب، آئندہ سے الیکشن کمیشن ختم. آئندہ ایون کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کرے وہ بھی نہیں چل پائے گی کہ جی الیکشن کمیشن نہیں ہوگا، ملک میں ہم الیکشن نہیں کرائیں گے، بلکہ اب ہماری جماعتی الیکشن ہوگا، سنگل پارٹی سسٹم ہوگا، جو ہماری پارٹی کا الیکشن جیتے گا وزیر اعظم ہوگا. تو کیا ایسا قانون سسٹین کر پائے گا؟ تو یہ جو کر رہے ہیں یہ بالکل یہ قانون وہ ہیں جو رات کے اندھیرے میں بنتے ہیں اور دن کی روشنی نہیں دیکھ پاتے. میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں اس قانون کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگا. ادارہ خود کہہ رہا ہے. یہی رانا صاحب کا بھی یہی پوائنٹ ہے. فتح صاحب، رات کے اندھیرے میں جو قانون بنتے ہیں وہ دن کی روشنی نہیں دیکھ پاتے. قاہرہ صاحب نے بڑا زبردست جملہ دیا. بات سنیں، یہ رات کی اندھیرے میں نہیں، دن کی اجالے میں قانون سازی ہوئی ہے. جوائنٹ سٹنگ پارلیمنٹ میں دن تھا، رات نہیں تھی. پہلی بات میں یہ وضاحت کر دوں. دوسرا یہ کہ الیکشن کمیشن کا احترام اپنی جگہ پہ، لیکن قانون آئین بنانا، اس میں تبدیلی کرنا پارلیمنٹ کا اختیار ہے اور عوام کا اختیار ہے. تو تیسرا یہ کہ جوائنٹ سٹنگ میں 33 بل جو پیش ہوئے اس میں سے 31 گورنمنٹ کی طرف سے تھے، 2 اپوزیشن کے رہنماؤں کے تھے. اور رواداری کی انتہا دیکھیں کہ حکومت نے وہ 2 بل اپوزیشن کے ارکان کے بھی پاس کر دیے. اس سے اندازہ کریں کہ اس بڑی ڈیموکریسی فراخ دلی سر اور فراخ دلی. اور تیسرا یہ کہ 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی $30 ارب سالانہ ہمیں فارن ایکسچینج دے رہے ہیں، اور ان کو قومی دھارے میں لانا انتہائی ضروری ہے. اس سے جمہوریت اور مستحکم اور مضبوط ہوگی، ان کی حوصلہ افزائی ہوگی، اس سے اور فارن انویسٹمنٹ اور فارن ایکسچینج کے ریزروائر ہمارے بڑھیں گے. جہاں تک ان کو پتہ نہیں کیا پرابلم ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، ان کو خدشہ ہے کہ ان کی واضح میجورٹی حکومت کو ووٹ دینا چاہتی ہے اور دیتی ہے، اور اس کے اثرات 90 لاکھ ووٹ سے اگلے الیکشن پر نتائج بہت واضح ہو جاتے ہیں. تو اس پہ پریشانی ان کی جائز ہے، مناسب ہے، اور ان کو پریشان ہونا بھی چاہیے. لیکن بہر مجبوری ہے، کیا ہو سکتا ہے. پارلیمنٹ نے قانون پاس کیا اور اوورسیز پاکستانیوں کا نہیں دے دیا جو یہ نہیں دے سکے. ٹھیک ہے، وقت ختم ہو رہا ہے. گزارش ہے، الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے بہتر نظام کوئی نہیں ہے، کیونکہ اس سے زیادہ فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہوں گے. اور ووٹ یہ تو کہتے ہیں مشین اٹھا کے بھاگ جائے گا. مشین سے تو بیلٹ پیپر اٹھانا، بیلٹ باکس اٹھانا آسان ہے، جن کی پارٹی پہلے اٹھا کر بھاگ جایا کرتی تھی. اب زیادہ بہتر الیکشن ہوگا اور عوام کا الیکشن چوری نہیں ہو سکے گا. یہ میں سمجھتا ہوں ٹیکنالوجی سے میں فائدہ. لاسٹ کامنٹ یہ فراخ دلی کی تو آپ حکومت کی تعریف کرتے ہیں جو ریاض فتح صاحب نے کہا کہ جی میں ان کا شکریہ ادا کر سکتا ہوں. بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے ان کو بعد میں ہوشائی ہوگی، کیونکہ یہ تھوڑے سے ہوش میں نہیں ہوتے. اور یہ بھی بیچ میں نکل گئے ہیں، تو کیونکہ اس دن دھڑا دھڑ بے ہوش ہونے لگے ہوئے تھے، ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا کیا سپلیمنٹ ایجنڈا لا رہے تھے، سپلیمنٹری ایجنڈا لا کے اس میں بھی ڈال دیا. وہ خوشی جو ہے لیا ہوا ہے آج لوگ رانا صاحب، خوشی کے ماحول میں اپوزیشن کے 2 منظور ہو گئے، یعنی یہ ہوا ہے. قاہرہ صاحب لاسٹ سینٹینس ہے، پروگرام کر دیتے ہیں. جی حافظ صاحب، گزارش یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانی کو ووٹ نہیں، ان کو ووٹ دینے کا حق تو پہلے ہی تھا. ہماری تو تجویز ہے کہ ان کو رائٹ دیں، ان کی نشستیں بڑھائیں، قومی اسمبلی میں بھی، سینٹ میں بھی، صوبائی اسمبلیوں میں بھی.
उनकी सीटें रखें। इसलिए याद रखें, आप उनको एक लॉलीपॉप दे रहे हैं। दूसरी बात कि ये जो आप इंटरनेट वोटिंग करना चाह रहे हैं, आफिद साहब क्या तमाशा है कि आप पाकिस्तान के अंदर जो ईवीएम है, जो मशीन है, उसको नेट कनेक्ट नहीं कर रहे, उसको इंटरनेट से कनेक्शन नहीं देना आइडेंटिफिकेशन के लिए, क्योंकि हैक होने का खदशा है कि इंटरनेट हुआ, इंटरनेट कनेक्शन हुआ तो फिर मशीन हैक हो जाएगी। तो जो 90 लाख वोटर आप मोबाइल से थ्रू इंटरनेट लाएंगे वो हैक नहीं होगा। ये क्या तमाशा है? एक तरफ वो हैक होने के खतरे, दूसरी तरफ नहीं है। ठीक। खैरा साहब, राना तनवीर साहब, रियाज फतेहाना साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।